بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال ادع لنا ربک یبین لنا ما هی قال انه یقول انها بقرۃ لا فارض ولا بکر عوان بین ذلک فافعلوا ما تؤمرون صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین. کل ہم نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 67 اس کے تفسیری پہلوؤں پر گفتگو کی تھی، جس میں بنی اسرائیل کے اندر ایک مشہور واقعہ گائے کے ذبح کرنے کا، اور اسی واقعہ کی مناسبت سے اس سورہ مبارکہ کا نام سورۃ بقرہ رکھا گیا، اور اس گائے کی تلاش میں کہاں کہاں وہ پھرتے رہے بنی اسرائیل، اور کس انداز میں وہ گائے ملی، پھر اس گائے کی قیمت کیا بنی، وہ کل کی آیت کے اندر تفصیلاً واقعہ عرض کیا گیا تھا. اگلی آیات کے اندر وہی واقعہ ہے کہ جب وہ گائے کے ذبح کرنے پر قائل ہو گئے، کیونکہ پہلے تو وہ کہتے تھے کہ اے موسیٰ تو ہم سے مذاق کر رہا ہے، ہم سے تو استہزاء کر رہے ہیں، ہم قاتل کا پوچھتے ہیں اور تم کہتے ہو کہ گائے ذبح کرو. تو جب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ تم گائے تلاش کرو اور گائے ذبح کرو، اب اس گائے کے ذبح کے اندر پہلی مرتبہ جو حکم آیا تھا اللہ کی طرف سے گائے ذبح کرو، تو کوئی بھی گائے ذبح کرتے اللہ کا حکم پورا ہو جانا تھا، جو مقصد تھا ان کا وہ پورا ہو جانا تھا. کسی بھی گائے کے گوشت کا ٹکڑا وہ مقتول کے جسم پر لگاتے وہ زندہ ہو کر وہ قاتل کا پتہ بتا دیتا، لیکن انہوں نے اس اللہ کے پہلے حکم پر مزید سوالات کیے، اپنے لیے خود ہی مشقت کا سامان پیدا کر لیا. کہنے لگے قالو، وہ بولے ادعو لنا، یہ ملا کر پڑھتے ہیں اس لیے وہ حمزہ وصلی ہے، ادعو وہ حمزہ گر جاتا ہے درمیان میں، کلام کے درمیان میں آنے کی وجہ سے، اگر علیحدہ علیحدہ پڑھیں گے پھر قالو اور ادعو. قال ادعو لنا، بولے کہ اے موسیٰ دعا کرو ہمارے لیے ربک اپنے رب سے، یبین لنا کہ ہمارے لیے وہ بیان کرے، ما ہی وہ گائے کیا ہے، کیسی ہے گائے، کس قسم کی گائے ہے، کہ جس گائے کے ذبح کرنے کا اللہ حکم دے رہا ہے ہم کون سی گائے ذبح کریں، کیسی گائے ہو. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا قال انہ یقول انہا بقرۃ، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا انہ یقول، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہا بقرۃ، وہ ایسی گائے ہے، لا فارض، نہ تو وہ عمر رسیدہ ہے بوڑھی نہیں ہے، ولا بکر اور نہ ہی بالکل بچی ہے، چھوٹی عمر کی بھی نہیں اور عمر رسیدہ بھی نہیں، عوان درمیانی ہے، بین ذالک اس کے، یعنی یہ جو ہم نے ذکر کیا ہے لا فارض ولا بکر، ان دونوں کے درمیان ہے، نہ وہ بوڑھی ہے اور نہ بالکل وہ بچی ہے، ان کے درمیان درمیان اس کی عمر ہے. فافعلوا ما تؤمرون، لہذا تم کرو وہ کام جس کا تمہیں حکم کیا گیا ہے. لیکن جب یہ بھی ان کو بیان کر دیا گیا کہ گائے اتنی عمر کی ہے اس کو ذبح کرو، اب وہ کسی درمیان کی عمر کی گائے ذبح کرتے تب بھی ان کا مقصد پورا ہو جاتا، لیکن اپنے لیے پھر مشقت انہوں نے خود ہی پیدا کی، مزید سوال کر دیا. قالو، بولے ادعو لنا ربک، اے موسیٰ اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کرو، یبین لنا ما لونھا، کہ اللہ ہمارے لیے بیان کرے ما لونھا، اس گائے کا رنگ کیا ہے، کس رنگ کی گائے ہم ذبح کریں.
عمر کا تو پتہ چل گیا، اب رنگ کا بتائیں کون سے رنگ کی ذبح کریں۔ قال موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا انہو یقولو، بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہا بقرتن، وہ گائے ایسی ہے صفراء زرد رنگ کی، فاقعن لونہا اس کا رنگ، اس گائے کی رنگت فاقع باتی ہے، تسر الناظرین اور دیکھنے والوں کو بھی خوش کرتی ہے، اس گائے کی رنگت کو دیکھ کر لوگ خوش ہوتے ہیں۔ جیسے کل ذکر کیا گیا تھا کہ وہ گائے کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عجیب قسم کی چمک تھی، وہ دیکھنے والوں کو وہ خوشی کا بھی باعث بنتا تھا اور دوسرا دیکھنے والوں کو اپنی طرف لباتی بھی تھی۔ جب رنگ بھی ان کے سامنے ظاہر ہو گیا کہ اس رنگ کی گائے ذبح کرو، قالو پھر بولے ادع لنا، اے موسیٰ ہمارے لیے دعا کرو ربک اپنے رب سے، یبین لنا ما ہی کہ وہ گائے کون سی ہے، ان البقرۃ تشابہ علینا بے شک یہ گائے تو ہمارے اوپر متشابہ ہو گئی ہے۔ اب زرد رنگ کی گائے کئی ہوں گی، اس درمیان والی عمر کی گائے کئی ہوں گی، ہمارے لیے امر اب متشابہ ہے، ہم کون سی گائے ذبح کریں۔ مزید انہوں نے وضاحت چاہی، وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ، لیکن اب کی بار انہوں نے کہا بے شک ہم اگر اللہ نے چاہا لمحتدون تو ہم ہدایت پا جائیں گے، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت پا جائیں گے۔ قال موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا انہو یقولو، بے شک اللہ فرماتا ہے انہا بقرتن، وہ ایسی گائے ہے لا ذلولن کہ اس سے کام نہیں لیا گیا، اس سے کوئی کام نہیں، اس سے کوئی مشقت نہیں لی گئی۔ کون سی مشقت، یہ آگے بیان ہے، تسیر الارض زمین جوتنے کے لیے، ولا تسقی الحرس اور کھیتی کو پانی سراب کرنے کے لیے، مسلمتن وہ گائے بالکل مسلم ہے، بالکل محفوظ ہے داغ سے، لا شیعت فیہا اس کی رنگت کے اندر کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں، کوئی داغ نہیں، کوئی دبا نہیں اس کے اندر۔ جب یہ نشانی آئی تو اب وہ بولے، قالو بولے الان، اب جئت بالحق، صحیح بات اب لے کر آیا ہے۔ حالانکہ موسیٰ علیہ السلام تو پہلے بھی صحیح بات لے کر آئے، حق لے کر آئے، لیکن ان کے لیے اب یہ بات واضح ہوئی کہ یہ ایسی گائے تو اب تلاش کرنا آسان ہوگا کہ جس کو نہ تو کھیتی میں ہل چلانے کے لیے استعمال کیا گیا ہے اور نہ ہی کھیتی کو سراب کرنے کے لیے، کیونکہ کنویں کے اوپر بیل گائے کے ذریعے وہ کنویں چلائے جاتے تھے یا وہ کنویں سے پانی نکالا جاتا تھا، تو یہ دونوں قسم کے کام اس گائے سے نہیں لیے گئے۔ تو وہ کہنے لگے اب تو وہ بات لے کر آیا ہے جس کی تہ تک ہم پوچھنا چاہتے تھے، فذبحوها، اللہ فرماتا ہے انہوں نے گائے کو ذبح کیا، وما کادوا، حالانکہ قریب نہیں تھا، یفعلون کو وہ یہ عمل کرتے، ایسا لگتا نہیں تھا، ایسے قریب نہیں تھا، یہ قعدہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا، یہ افعال مقاربہ میں سے ہے، قربت والا معنی اس سے ظاہر ہوتا ہے، وما کادوا اور نہیں تھا قریب، یفعلون کہ وہ ایسا عمل کرتے، یعنی گائے ذبح کرتے۔ پہلے پر تو وہ مانتے ہی نہیں تھے، ان کو تعجب ہوا کہ ہم سوال کیا کر رہے ہیں اور یہ ہمیں گائے ذبح کرنے کا کہہ رہے ہیں، جب گائے ذبح کرنے پر قائل ہوئے تو اب وہ مختلف قسم کے سوالات کرنے لگے، ان سوالات کی وجہ سے معاملہ ان کے لیے مشکل ہوتا گیا اور اپنے لیے وہ خود مشقت بناتے رہے۔ اللہ نے فرمایا وما کادوا، قریب نہیں تھا کہ یفعلون کو وہ یہ عمل کرتے۔ اب ان آیات کے اندر بنی اسرائیل کو جو گائے ذبح کرنے کا حکم ہوا، جیسے پہلے میں نے عرض کیا کوئی بھی گائے ذبح کرتے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی حدیث پاک ہے، حضور نے فرمایا اگر کوئی بھی گائے ذبح کرتے تو ان کا مقصد پورا ہو جانا تھا، لیکن انہوں نے سوالات کیے، سوال پر سوال کیا، سوال پر سوال، اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اگر شریعت کا کوئی حکم آئے
اور اس حکم کے اندر ظاہری طور پر کوئی حرمت کا ذکر نہ ہو تو کوئی بندہ اس کے متعلق حرمت کا سوال نہ کرے۔ ظاہری حکم آیا ہے اور اس کے اندر کوئی حرمت کا ایسا ذکر نہیں تو کوئی بندہ اس کے متعلق سوال نہ کرے، کیوں؟ اس کے سوال کرنے سے شاید اللہ تعالیٰ وہ حرمت کا حکم جو ہے وہ واضح کر دے۔ اور ایک حدیث پاک میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم زیادہ سوال نہ کیا کرو، کیونکہ پہلی قومیں جو ہیں وہ اپنے نبیوں سے زیادہ سوالات کرنے کی وجہ سے ہلاکت کا سبب ہوا ان کے لیے، زیادہ سوال کرنا ان کی ہلاکت کا سبب بن گیا۔ اب ان آیات کے اندر بھی دیکھیں، گائے ذبح کریں تو کون سی ذبح کریں، کس عمر کی ذبح کریں، کس رنگ کی ذبح کریں، یہ سارے سوالات کر کر کے وہ اپنے لیے مشقت پیدا کرتے رہے۔ اسی طرح حدیث پاک میں آتا ہے جب حج کی فرضیت کا حکم آیا تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اللہ نے تم پر حج فرض کیا ہے، تو ایک صحابی کھڑے ہوئے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہر سال حج فرض ہے؟ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے خاموشی اختیار فرمائی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے پھر سوال کر دی یا رسول اللہ کیا ہر سال حج فرض ہے؟ حضور پھر خاموش رہے۔ تیسری بار جب پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا حج ہر سال فرض ہے، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اگر میں ہاں کہہ دیتا تو پھر ہر سال ہی فرض ہو جانا تھا۔ اس لیے بار بار سوال نہ کرو، جتنا بتایا جائے اس کو سنو اور اس کو سمجھو اور اس پر عمل کرو، سوالات نہ کرو، کیونکہ کثرت سوال کی وجہ سے سابقہ قومیں بھی وہ ہلاکت کا باعث ہوا ہے ان کا کثرت سوال کرنا۔ تو بنی اسرائیل جس گائے کی تلاش میں پھر وہ نکلے، وہ کل بھی عرض کیا کہ وہ گائے وہ ایک نوجوان کی، اس کے باپ نے اللہ کی بارگاہ میں امانت چھوڑی تھی، وہ گائے کی قیمت پھر لگی کہ اس کو تول کر ایک طرف گائے اور ایک طرف سونا تولا گیا، اس گائے کے وزن کے برابر سونا وہ اشرفیاں تولی گئیں، وہ اس کی قیمت بنی۔ اس انداز میں اتنی بیش بہا قیمت سے وہ گائے خریدی گئی۔ پھر اس کی تلاش کے اندر جو ان نے سوالات کیے اور اس سوالات کے جواب میں اللہ کی طرف سے جو حکم آتا رہا کہ وہ گائے ایسی ہے، نہ وہ بوڑھی ہے نہ وہ بچی ہے، درمیان کی عمر کی ہے، اس کی رنگت جو ہے وہ زرد ہے، حتیٰ کہ تفاسیر میں آتا ہے وہ گائے ساری کی ساری زرد تھی، ساری گائے زرد تھی، حتیٰ کہ اس گائے کے سینگ بھی زرد تھے اور اس کے کھر بھی زرد رنگ کے تھے، ٹوٹل ساری گائے زرد تھی۔ آپ قربانی کے موقع پر اکثر دیکھتے ہیں جس بیل گائے کا ایک ہی رنگ ہو، کوئی اور رنگ کا دبا نشان نہ ہو، اس جانور کی قیمت زیادہ ہوتی ہے۔ جو ایک ہی رنگ سارے جان اور اس میں اگرچہ کالا رنگ کیوں نہ ہو، پورے جانور کے اندر صرف ایک ہی رنگ کالا رنگ ہو بیل کے اندر، تو دیکھنے میں وہ نظر کو لباتا ہے، وہ خوبصورت لگتا ہے۔ اور یہ تو ایک تو اس کا رنگ سارا زرد، پھر سینگ بھی زرد، کھر بھی زرد، اور اس کی جلد کے اندر اللہ نے ایک عجیب قسم کی چمک پیدا ہوئی تھی کی ہوئی تھی۔ فرمایا فاقع اللونہا تسر ناظرین، اس کو دیکھ کر لوگ خوش بھی ہوتے تھے اور اس کو دیکھ کر لوگوں کا دل بھی بہا جاتا تھا۔ اسی وجہ سے اسی آیت کی تفسیر میں علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ زرد رنگ کے جوتے پہننے سے، غالباً حضرت علی کا قول انہوں نے نقل کیا ہے، حضرت شیر خدا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں زرد رنگ کے جوتے پہننے سے بندے پر غم کم آتے ہیں، اس پر غم کم آتے ہیں، اس کو غموں کا اتنا سامنا نہیں ہوتا زرد رنگ کے جوتے پہننے کی وجہ سے۔ تو اسی مناسبت سے کہ زرد رنگ کے اندر اللہ رب العزت نے یہ تاثیر رکھی ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ ہم پر متشابہ ہے، اس کی مزید وضاحت چاہیے، تو کہا انا انشاء اللہ لمہتدون، بے شک اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت پا جائیں گے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں اگر وہ انشاءاللہ نہ کہتے، اگر وہ انشاءاللہ نہ کہتے، پھر وہ سوالات کرتے جاتے، معاملہ ان کے لیے
मुश्किल से मुश्किल होता जाता जब उन्होंने इस्तिस्ना किया, इंशाअल्लाह बोला, अल्लाह की मर्ज़ी को बीच में शामिल किया, तो फिर उनके लिए मामला आसान हो गया। उन्होंने कहा अब हम हदायत पा जाएंगे, लम्हो होता दून, अगर अल्लाह ने चाहा तो हम हदायत पा जाएंगे। इसलिए हमें हुक्म है जब कोई हम काम करें, काम का वादा करें, तो उसके अंदर इंशाअल्लाह का इजहार किया जाए, इंशाअल्लाह की बरकात से वो काम जो है एक तो वह बाइसे बरकत भी बन जाता है, उस इंशाअल्लाह की बरकात से उस काम की याद दहानी भी रहती है और पाया तकमील तक भी वो काम पहुँचता है जिसके शुरू में इंशाअल्लाह का लफ्ज़ बोला जाए। तो इस तरह वो ये जुमला बोलकर हदायत की तरफ पहुँच गए और उस गाय को उनने हासिल किया, बेशबहा कीमत देकर हासिल करके फिर उसको ज़बह किया। अगली आयत के अंदर फिर वो अल्लाह तबारक व ताला मज़ीद तफसील फरमा रहे कि गाय जो ज़बह हुई उसके गोश को किस तरह उन्होंने वो लगाया मकतूल पर, वो ज़िंदा हुआ और फिर उसने कातिल का पता बताया। इंशाअल्लाह उसकी वजाहत अगली आयत में आएगी। अल्लाह ताला हमें इन आयत पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावा या अनिल हम्दुलिल्लाही रब्बिल आलमीन।